बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हामिद मीर और आप मुझे देख रहे हैं सवात के इलाके शगई के एक गांव अखुंद बाबा में। ये वो इलाका है जहां पर के ज़लज़ले की वजह से बहुत तबाही आई है। यहाँ पे बहुत से मकानात तबाह हो गए हैं, बहुत सी अमवात भी हुई हैं। और इस वक्त मैं अखुंद बाबा को जाने वाली सड़क पर मौजूद हूँ। यहाँ से कुछ आगे वो मकानात हैं जो गिर चुके हैं और हम कुछ ही देर में उन मकानात तक भी पहुंचने की कोशिश करेंगे। हमें रास्ते में ही लोगों ने रोक लिया है, लोग बात करना चाह रहे हैं, मुतासरा लोग हैं। और आज का जो हमारा ये प्रोग्राम है इसमें हम सिर्फ मुतासरीन से बात नहीं करेंगे बल्कि यहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, यहाँ की जो ज़िलाई इंतज़ामिया है और जो पुलिस ऑफिशल्स हैं, इमदादी कारकुन हैं, सबसे बात करने की कोशिश करेंगे और उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस ज़लज़ले के बायस जो तबाही आई है, जो मकानात तबाह हुए हैं, उन मुतासरीन की इमदाद के लिए हुकूमत क्या कर रही है, ज़िला इंतज़ामिया क्या कर रही है और मुतासरीन की पहली रात कैसे गुजरी। क्योंकि सवात जो है यहाँ पे रात बहुत ठंडी होती है, इस वक्त भी यहाँ पर माइनस है, दर्जा हरारत जो है वो -2 के करीब है। तो सबसे पहले मैं किसी मुतासरा शख्स से बात करने की कोशिश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम क्या है? फजल रहमान जी। फजल रहमान साहब, आपका मकान तबाह हो गया? सारे तबाह हो गए जी। 3 कमरे घर है, 1 किचन, 2 कमरे, 1 बरंडा तबाह हो गए जी। अच्छा, तो जब ज़लज़ला आया तो उस वक्त आप कहाँ थे? घर में मौजूद है जी। हम बीमार है, घर पर है। हाँ जी। अच्छा, अल्लाह का बहुत एहसान है, इसके बंदे का नुकसान नहीं होगा, घर का नुकसान होगा जी। अच्छा, घर का नुकसान हुआ? घर का नुकसान होगा, बंदे का नुकसान नहीं। तो आप की जो पहली रात है जब आपका घर तबाह हो गया तो उसके बाद फिर आपकी पहली रात घर से बाहर कैसे गुजरी? हमारा भाई का घर है, इसके गुजर गया जी। तो हुकूमत ने कोई इमदाद दी आपको? हुकूमत ने 1 तंबू और 2 किलो घी, 5 किलो चीनी मिल गया जी। अच्छा, ठीक है। आप अपना तारुफ करवाएंगी? जी, मेरा नाम नीलम चट्टान है और मैं सोशल वर्कर हूँ। तो इस इलाके में जो तबाही हुई है तो औरतों के क्या मसाइल हैं यहाँ पे? जी, मसाइल तो बहुत ज़्यादा है ख़वातीन की तरफ से, क्योंकि अगर हम देखें हमारा कल्चर कुछ ऐसा है कि पर्दा करते हैं हमारे लोग, तो अगर हम उनको जगह भी देते हैं रहने के लिए तो वो पर्दा करती है, जिसकी वजह से वो हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता। इस लिहाज से हम कोशिश कर रहे हैं अपनी तरफ से कि कुछ ऐसे आर्जी तौर पर हमें मकानात मिल जाए जहाँ हम इन लोगों को जगह दें और ये लोग वहाँ पे रहें। अच्छा, तो आर्जी मकानात की बात तो जो डीसी साहब हैं और बाकी जो ज़िला इंतज़ामिया उसी से बात होगी। हमारे नुमाइंदे महबूब भी यहाँ पर मौजूद हैं जो सवात को कवर करते हैं। महबूब, ये जो मुतासरा इलाका है हम थोड़ी आगे भी जाने की कोशिश करेंगे और जो मुतासरा मकानात हैं उनको भी देखेंगे। यहाँ पे बड़े मसाइल क्या हैं? पहली रात इनकी काफ़ी ठंडी गुजरी है, मुतासरा लोग जो हैं उनकी इमदाद के लिए हुकूमत की सरगर्मियाँ जो हैं उन पर आप क्या कहेंगे? जी मीर साहब, सबसे पहले तो हम अपने नाज़रीन को ये भी बताना चाहते हैं कि इस वक्त जो जवाहक अफराद है उनकी तादाद में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है और इस वक्त जो हमारे पास फिगर है अब तक 33 अफराद जो है वो जवाहक हो गए हैं। इसके अलावा जो ज़ख्मी अफराद है उनकी तादाद जो है तकरीबन 250 से तजावज़ कर गई है। अगर हम पूरे मलाकन डिवीज़न के हवाले से बात करें तो आज की लेटेस्ट फिगर जो हमारे पास है तकरीबन 185 अफराद जो है लोह में अजल बन गए हैं, जबकि तकरीबन 800 अफराद जो है वो ज़ख्मी हैं। साथ ही अगर हम दूसरी मकानात के नुकसान के हवाले से बात करें तो अब तक 1000 से ज़्यादा मकानात जो है वो ज़मीन बोस हो गए हैं। इस वक्त लोगों के जो बड़े बड़े मसाइल है वो मैं ज़रूर यहाँ पर बयान करना चाहूँगा कि हमारे हॉस्पिटल्स में रात को सूरत हाल ये थी कि महकमा वापडा की तरफ से जो है वहाँ पर लोड शेडिंग की जा रही थी और वो जो ज़ख्मी वहाँ पर लाए जा रहे थे उनके इलाज मुआवजे में डॉक्टरों को मसाइल का सामना था। तो वापडा से भी हम यहाँ पर अपील करना चाहेंगे कि ख़ासतौर पर इमरजेंसी की सूरत में हस्पतालों को बिजली की सप्लाई जो है वो मुनक़ता न की जाए ताकि जो मरीज़ है उनके लिए मुश्किलात। ये बात दुरुस्त है जी? लोड शेडिंग हो रही है? सही बात है, हो रही है जी। आपके हुई है लोड शेडिंग? लोड शेडिंग हो रही है जी। अच्छा, तो अच्छा आपसे भी बात करेंगे, ये आप यहाँ पर मौजूद हैं, हम डीपीओ साहब से भी बात करेंगे। तो लोगों को टेंट वेंट दिए हैं? हाँ बिल्कुल, जिन्होंने इतला दी है बाकायदा तौर पे डीसी साहब ने एसी साहिबान को ड्यूटी लगाई थी और बाकायदा वहाँ पर रवाना किए गए थे रात के वक्त। अच्छा जी सर। अच्छा, यहाँ पर और भी कुछ मुतासरा लोग हैं
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میر صاحب, ہمیں جو بہت بڑا ڈر ہے وہ اس بات سے ہے کہ آپ کو تو پتہ ہے کہ 2005 کا جو زلزلہ ہوا تھا اس کا متاثرین جو ہے وہ اب تک بحال نہیں ہوئے ہیں. کل شام ہم نے دیکھا جو آپ کے کیپٹل ٹاک پروگرام تھا, اس میں ملحق صاحب اور پرویز رشید صاحب بیٹھا ہوا تھا. اس نے جو ارادہ کیا ہے وہ صحیح ہے کہ اس لیڈر جو ہے دل سے جو ارادہ کیا ہے, لیکن نچلی سطح پر وہ منتقل نہیں ہو رہا. جو وہ کہتے ہیں کہ ہم وہ کریں گے, ہم یہ کریں گے, اس کی بہت بڑا وجہ ہے جو اخون بابا کا گاؤں ہے نا. آپ جو یہاں پر آپ کھڑے ہیں, دوسرے لوگ جو بہت زیادہ آئے وہ میڈیا کی وجہ سے آئے. اگر صبح یہاں پر میڈیا نہیں آیا تھا تو کوئی بھی محکمے کی کوئی شخص یہاں پر نہیں آیا ہوا تھا. خود ہمارا جو مقامی لیڈر ہے وہ سب یہاں پر گھومتے پھرتے تھے کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. لیکن میں یہ ایک عرض وفاقی حکومت سے بھی کرتا ہوں, صوبائی حکومت سے بھی کرتا ہوں کہ جو ایم پی ایز ہے یا باقی لوگ ہیں جو سیاسی لوگ ہیں, ہسپتال میں سارا دن آج سیاسی شوشہ ہوا رہا تھا. سارے لوگ صرف پروٹیسٹیشن کے لیے آئے ہوئے تھے, صرف پروٹیسٹیشن بنے ہوئے تھے. حد تک عمران خان بھی آئے, اس نے بھی کوئی اعلان نہیں کیا کہ ہم متاثرین کے لیے کیا کرتے ہیں. اعلان کے لیے چیف منسٹر نا میں ایک عرض کرتا ہوں, چیف منسٹر کو بھی چاہیے کہ جو بلدیاتی نمائندے منتخب ہوئے ہیں نا, چاہے وہ سوات ہو, چاہے وہ شانگلہ ہو, چاہے وہ کوئی اور ہو, اس کو چاہیے کہ ان لوگ سارے جانتے ہیں یہاں پر گاؤں سے الیکٹڈ لوگ ہے, اس کو سارا اختیارات دے کہ وہ گاؤں کی ایم پی کو کسی چیز کا پتہ نہیں ہے. وہ جاتے ہیں ایک گھر دیکھتے ہیں, وہاں پر صرف فوٹو بنواتے ہیں, وہ میڈیا کو دیتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی بات بھی نہیں ہے. اس لیے میں اپیل کرتا ہوں کہ جو بلدیاتی نمائندے منتخب ہوئے ہیں, وفاقی حکومت سے بھی, نواز شریف سے بھی, عمران خان سے بھی, پرویز خٹک سے بھی, کہ آپ اس کے ذریعے سارا کام کریں, کیونکہ اس لوگوں کو پتہ ہے, گاؤں کو اس کو پتہ ہے کہ کیا کہاں پر کیا نقصان ہوا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی اور اس میں کوئی کرتا ہے تو صرف میڈیا کے ذریعے ہوتے ہیں. آپ کل جائیے, یہ سارا گھر ویسے پڑے ہوگے, کچھ کوئی بھی نہیں ہوگا. آپ 5 سال بعد پھر پوچھیں گے کہ یہاں پر کیا کیا ہوا ہے. اچھا, آپ اتفاق کرتی ہیں اس بھائی سے؟ جی بالکل صحیح بات ہے. کل میں خود ہاسپٹل گئی ہوں اور میری ٹیم میرے ساتھ تھی. وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ صرف پروٹوکول ہوا ہے اور فوٹو سیشن ہوا ہے. مطلب اگر ایم پی اے آ رہا ہے تو اس کے ساتھ جو ہے 20-30 جو ہے وہ ان کے ساتھ پولیس آ رہی ہیں. اسی طرح اگر ایم این اے آ رہا ہے, اگر عمران خان واٹ ایور, مطلب یہ کوئی بات تو نہیں ہوئی کہ آپ لوگ ہسپتال بھی آ رہے. اگر ہم پھر اندر جاتے ہیں ایز اے والنٹیئر تو وہاں پہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے سوشل ورکرز کی, تو وہاں پہ کام کون کرے گا؟ کیوں جی؟ سر اپنا 15 دن پہلا بیمار ہو گیا, ڈاکٹر کچھ بھی سعید اسپتال میں نہیں ہے, سارے ٹرینر رہے. ہمارا ٹیمپریچر ملیریا ہے. 14 دن ہمارا سعید اسپتال میں ڈینگی کا علاج کرتا ہے. ہم پرائیویٹ چلتا ہے, ڈاکٹر عبدالوسی صاحب لگتے ہیں ساری ٹیسٹوں میں ملیریا ہے, اس کو ڈینگی کا علاج کرتا ہے. ہم خود بیمار ہے جی. سعید اسپتال غالباً 24-25 بیڈ کے اندر فلش کا کوئی سسٹم نہیں. اپنا نظر انداز کرو, صبح فلش نہیں ہے سعید شریف بڑی واٹ میں, فلش کچھ بھی نہیں ہے جی اندر. یہ کام سر بغیر این جی اوز والے والنٹیئر والے لوگ کے بغیر نہیں ہو سکتا. یہاں پر اب این جی اوز کو انوائٹ کرنا چاہیے کہ یہاں پر آ جائے اور یہ لوگ یہاں پہ کام کریں, کیونکہ 2 دن ہو گئے. آپ کو خود پتہ ہے کہ یہاں پہ کتنی ٹھنڈ ہے, اور وہ جگہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کے جو ہے نا وہ گھر بے گھر ہو رہے ہیں, اور کچھ بھی نہیں ہے سارا سامان, نہ کوئی ٹینٹ دے رہا ہے. آج بھی جو ہے نا وہ پارٹی کے جو لوگ آئے تھے آپ نے اسپتال میں دیکھا ہوگا, بلکہ شاید صبح جو ہے نا یہ میڈم جو کہہ رہی ہے بالکل ٹھیک کہہ رہے, وہ صرف فوٹو سیشن کے لیے آ گئے. اسپتال میں نہ جو ہے نا وہ میڈیسن ہے, نہ دوائی ہے, کچھ بھی جو ہے نا وہ بس. یہ بتائیں کہ یہاں پہ عورتیں جو ہیں ان کے مسائل جو ہیں وہ تو عورتیں ہی سمجھ سکتی ہیں, بالکل صحیح. تو ان کے عورتوں کے مسائل کو کون لک آفٹر کر رہا ہے؟ یہاں پہ میں نے صبح کل بھی میں نے دیکھا تھا, آج صبح بھی میں نے دیکھا کہ صرف مسرت احمد زیب جو تھی وہ آئی تھی, اور آج میں خود ان سے ملی ہوں تو وہ ایک گھر تک گئی ہیں. اور کل بھی انہوں نے مجھے کہا کہ میں صبح سویرے نکلوں گی تو میرے ساتھ جاؤ کہ خواتین کی جتنی بھی مسائل ہیں تاکہ ہم اسے حل کریں. خواتین کی طرف سے وہی میں نے دیکھی ہے کہ وہ کام کر رہی ہیں. اس کے علاوہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا کہ کوئی عورت آئی ہے. اور والنٹیئرز میں مطلب جو ابھی تبسم عدنان بات کر رہی تھی وہ ہے, میں خود کام کر رہی ہوں. اس کے علاوہ میں نے کسی ایم این اے ایم پی اے کو نہیں دیکھا ہے کہ کوئی اور خاتون جیسا کہ عائشہ ہے, میں نے ان کو نہیں دیکھا ہے. جس طرح پی ٹی آئی کی ایم پی ایز ہے ان کو تو ہم نے بالکل نہیں دیکھا. تو کم سے کم وہ اس وقت تو خواتین کے مسائل پہ غور کریں. مسرت نذیر, مسرت جو ہے نا وہ مسرت امیر سے
पूरा कल जो है ना वो अस्पताल में जो है ना वो बिल्कुल मौजूद थी, हर वक्त वो लोगों से। अच्छा, हम ये जो यहाँ के मुंतखब नुमाइंदे हैं, ख़ास तौर पे नाज़िम आला है और जो काउंसलर्स हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। ये महबूब साहब, कुछ लोग कुछ थोड़े से मायूस नज़र आ रहे हैं। मेरे साहब, यकीनन चूँकि ये लोग इसलिए मायूस है कि यहाँ पर ये लोग कई दफ़ा मुतासिर हुए हैं। पहले ये लोग जो है ये मिलिटेंसी की वजह से मुतासिर हुए, फिर यहाँ पर सैलाब आया और अब ये एक और आफत आया है। इन लोगों का एक्सपीरियंस ये है कि जब इस किस्म के आफात आते हैं तो शुरू में हुकूमत ज़रूर इन लोगों के साथ वादे करते हैं, लोगों को टरखाया जाता है, लेकिन फिर एक हफ्ते 2 हफ्ते के बाद तमाम बातों को बुलाया जाता है। आज भी मैं आपको स्वात में ऐसे घर कई जगह पर मौजूद है, हम दिखा सकते हैं कि जो कि सैलाब में 2010 में तबाह हुए थे। हुकूमत ने ऐलानात भी किए थे, लेकिन लोगों को किसी कदर भी कंपनसेट नहीं किया गया है। तो लोग पुराने जो एक्सपीरियंस के हवाले से बात कर रहे हैं कि हुकूमत ने पहले कुछ नहीं किया है तो आज क्या करेंगे। आज जिस तरह इन्होंने कहा कि आज चीफ मिनिस्टर साहब भी आए, इमरान खान साहब भी तशरीफ़ लाए, आज वज़ीर आज़म साहब शांगला भी तशरीफ़ लाए, लेकिन अमलन हुआ क्या है? लोगों ने आज कुछ खास चीज़ देखी नहीं है। अच्छा जी, सब मैं यही कहना चाहूँगा, आवाम जो यहाँ पर जो आवाम है, ये जो मायूसी का सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारी जो ये नुमाइंदे MPs MNAs कल बहुत ही तादाद में आई थी अस्पताल में, हम सब मौजूद थे, हमने देखा। पर हमें उनके आने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो प्रोटोकॉल कल्चर है, वो यहाँ पर सिर्फ फोटो सेशन के लिए आते हैं। अगर उसको कौम के साथ थोड़ी सी भी हमदर्दी थी तो उससे पहले हमारी कैजुअल्टी का मसला पहले से ही हल करती। अब बड़ा सईद अस्पताल में या सेंट्रल अस्पताल में जो कैजुअल्टी है, अब इसको देखें तो ऐसा है जैसे एक पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट का जो पैरामेडिक्स होते हैं उसका एक क्लिनिक की तरह है। अगर 10-20 लोग भी कोई हादसा में आ जाता है तो फिर उसके साथ कोई मसला ऐसा कोई न इतना स्टाफ होता है, न इतनी जगह होती है। तो इस मसले को जो है पर लॉन्ग टाइम ये लोग बिल्कुल हल नहीं करना चाहते, बल्कि इस तरह मसला आ जाते हैं। जब मीडिया इसको उठाती है तो फिर लोग सिर्फ आ जाती है, फोटो सेशन के लिए आ जाती है, फोटोज निकालती है और चली जाती है। मीर साहब, ये कैजुअल्टी जो बने ना, इसकी असल वजह करप्शन है। ये कैजुअल्टी भी इस वजह से बने, नवाज शरीफ किडनी अस्पताल जो बना हुआ है उसमें भी अभी तक जो लोगों का इलाज नहीं हो रहा, वो भी करप्शन की वजह से। अगर आप चाहिए, अगर टाइम दे सकते हो। अच्छा, यहाँ पे नवाज शरीफ किडनी हॉस्पिटल है लेकिन वो चलता नहीं है। इसमें अभी क्लास 4 का भर्ती हो, लेकिन वो भी करप्शन से डूबा हुआ। क्लास 4 के एक सीट पर 3-3.5 लाख रुपए का गरीब आवाम से लिया है। सबूत के साथ मैं आपको ये बात कहता हूँ, जब आप चाहिए जो लोग जिम्मेवार है उसको भी जानता हूँ। पर्सनली मैंने एक से मिला हूँ, उससे मैंने कहा कि ये काम हो रहा है। हर किसी कहते हैं कि आप इसका सबूत लाओ, तो मैं तो कोई करप्शन का डायरेक्टर तो नहीं हूँ कि मैं सबूत लाऊं। किससे मैं कहूँ कि आप सबूत लाए इसके? सारे लोगों को पता है। अभी तो करप्शन भी एक बड़ा मसला है, लेकिन हम यहाँ पे जो ज़लज़ले के मुतासरीन हैं उनके मसाइल मालूम करना चाहते हैं। और यहाँ पर जो मुतासरीन भी हैं और कुछ NGOs के लोग हैं वो हमें मिल गए हैं, वो बातें कर रहे हैं और उनके ज़रिए हम मसाइल हुकूमत के नोटिस में ला रहे हैं। और यहाँ पर जो मुकामी ज़िला इंतज़ामिया है, DC साहब हैं, DPO हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। यहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। एक मसला ये है कि ये क्योंकि एक मुज़ाफ़ाती इलाका है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा तबाही हुई है। यहाँ के जो लोग हैं वो अक्सर जो मुतासरीन है वो उर्दू नहीं बोल सकते। ये एक मुतासरा शख्स जो है ये उर्दू बोल सकता है, बाकी लोग पश्तो बोलते हैं, लेकिन उनके भी हम करीब जाने की कोशिश करेंगे। जी, आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं? जी, हमारा जो इधर अभी हुकूमत बना हुआ है PTI का, तो इस गांव में आप जहाँ भी जाना चाहोगे जा सकते हो, देख सकते हो। पानी का मसला था, तकरीबन 13-14 बोर हो चुके हैं। गैस का मसला था, वो इधर पहुँच चुका है। जो अभी गलियों का मसला था, ये बताएं कि मुतासरा लोग जो है उनको इमदाद पहुंची? आज सुबह से मेरा भाई, हम सब वर्कर जो है PTI का, हम घूम रहे इधर गलियों में, किसी को टेंट दे रहे, किसी को चावल दे रहे, खाना पकाना सब पहुंचा रहे, लोगों की अपनी मदद कर रहे। कल इंशाल्लाह हमारा MPI साहब भी आएगा इधर, फजल हकीम साहब और नादिया शेर साहब भी आएंगे, आप सब देख लेंगे इंशाल्लाह। ये तो वो तो यहाँ पे आज भी आए थे, आज नहीं आए थे, कल इंशाल्लाह आएंगे। अभी जो DC साहब ने आज सुबह टेंट वगैरह दिए इंतजामिया की तरफ से, लोगों को कुछ ना कुछ इमदाद मिल रही है, कुछ ना कुछ मिलता है इधर। जी सर, ये कल हम मौजूद थे तो अस्पताल में जो है सहूलियात की बहुत ज़्यादा फुकदान है। लोगों ने अपने मरीज़ जो है वो हाथों में उठाए थे, ज़ख्मी जो ला रहे थे, स्ट्रेचर भी नहीं है। अगर यह जो बल्दियाती निज़ाम हुआ है तो अगर उस बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदे अगर आप उनसे बात करें तो वो कहते हैं कि हमें जो है वो इख्तियारात नहीं दे रहे, जो बल्दियाती निज़ाम में होते हैं वो फंक्शन नहीं हो रहे। तो इस वजह से वो ये कह रहे हैं, अगर PTI से पूछे तो वो कह रहे कि बिल्कुल इमरजेंसी के लिए बोर्ड भी लगाए हैं। इमरजेंसी में अगर आप देखें तो काफ़ी बोर्ड लगाए गए हैं कि इमरजेंसी के लिए। अच्छा, लेकिन मुझे इस वक्त यहाँ पे काफ़ी ठंड लग रही है,
شاید میں اسلام آباد سے آیا ہوں اس لیے زیادہ ٹھنڈ لگ رہی ہے، لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ جو متاثرہ لوگ جن کے پاس اب چھت نہیں ہے انہوں نے کل کی رات کیسے گزاری ہوگی اور آج کی رات وہ کیسے گزاریں گے، اور جو عورتیں ہیں میں ایک بات کرنا چاہوں گی، یہ بچہ جو ہے اگر آپ سامنے آئے، ان کا گھر جو ہے وہ گر گیا ہے اور ان کے گھر میں کم سے کم 25 سے لے کے 30 تک بندے ہیں۔ جی بتائیں، گھر گر گیا؟ ہاں جی، اچھا، گلی نمبر 2 شگئی کی چیک پوسٹ کے سامنے۔ اچھا، ابھی تک تو کوئی نہیں ہے، صرف سہیل سلطان آیا تھا اور ایک پی ٹی آئی کا ورکر نہیں تو آپ کو امداد نہیں ملی؟ نہیں ملی۔ کیوں بھائی، یہ پی ٹی آئی والا کدھر گیا بھائی؟ یہ کہہ رہا کہ امداد نہیں ملی۔ تاسو د کم ځای یې؟ انگرہ شگئی پوری شگئی نہ دے شگئی پوجانو چیک پوسٹ مخامخ فوجانو چیک پوسٹ تھا۔ سر جی یہ جو ہمارا علاقہ ہے، یہ جو ابھی ہم کھڑے ہیں اس میں، ادھر جو ڈی سی صاحب نے امداد پہنچائی ہے وہ ہمارے پاس ابھی بھی ہے، ٹینٹ وغیرہ سب پڑے ہیں، ابھی انشاءاللہ دے دیں گے۔ اس کو دیں گے آپ امداد؟ بالکل دیں گے، دیں گے بالکل۔ میں خود آؤں گی ان کے گھر، میں دیکھوں گی، میں خود ان کے گھر آؤں گی، اگر آپ لوگوں نے کچھ نہیں دیا تو پھر میں آپ کا میسج بھی کنوے کروں گی۔ تو پھر اگر نہیں ملے گا تو آپ کس کو شکایت کریں گے؟ میں ڈی سی کے پاس جاؤں گی، میں ایم این اے کے پاس جاؤں گی، مراد سعید کے پاس جاؤں گی، جہاں تک مجھے جانا پڑے گا میں جاؤں گی۔ پھر جی سر، یہ ہمیں جو ملا ہے ہم اپنے گھر کے لیے نہیں لائے، ان لوگوں کے لیے، متاثرین کے لیے ہم انشاءاللہ دے دیں گے۔ میرا ہاتھ جو ہے نا یہ سردی سے یہ یخ ہو گیا ہے اور سردی یہاں پہ بہت زیادہ ہے۔ ابھی میں آگے نہیں گیا، ایک مجھے وقفہ لینا ہے، وقفے کے بعد میں تھوڑا آگے جاؤں گا اور ہماری کوشش ہوگی کہ جو ضلعی انتظامیہ کے لوگ ہیں، حکومت کے نمائندے ہیں، یہاں کے جو ناظم اعلیٰ ہیں، ان سے بھی بات کریں، کیونکہ صوبہ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات ہو چکے ہیں، مقامی حکومتیں بن چکی ہیں، تو ان سے بھی بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ ضلعی انتظامیہ اور منتخب نمائندوں کی موجودگی میں متاثرین ان کو اپنے مسائل بتائیں اور مسائل حل ہو جائیں۔ وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ وقفے کے بعد ایک دفعہ پھر پروگرام کیپٹل ٹاک میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہم سوات کے علاقے سیدو شریف کے جو نواحی متاثرہ علاقے ہیں وہاں پر موجود ہیں اور یہ آپ کو اس طرف نظر آ رہے ہیں کہ یہ اوپر کی طرف کچھ آپ کو تباہ شدہ مکان بھی نظر آ رہے ہیں اور یہاں پر اس وقت متاثرین کے ساتھ ساتھ جو سوشل ورکرز ہیں، مقامی انتظامیہ ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ایک نوجوان ہمارے پاس موجود ہیں جن کا گھر تباہ ہو گیا، اپنا نام بتائیے گا۔ اور میرا نام انور الحق ہے جی۔ اچھا، تو آپ کا مکان کدھر تباہ ہوا ہے؟ جی میرا 2 کمرے مکان تھا اور نیچے گر گیا جی۔ نیچے گر گیا؟ ایک باورچی خانہ تھا۔ ایک باورچی خانہ تھا۔ تو گھر میں کتنے لوگ تھے؟ گھر میں جی 8 لوگ تھے۔ اچھا، تو یہ بتائیں کہ جب زلزلہ آیا تو آپ گھر میں ہی تھے؟ جی گھر میں تھا میں۔ اچھا جی، تو سب کو باہر لے آئے آپ؟ باہر لیا جی۔ اچھا جی، اور اس کی وجہ سے نقصان نہیں ہوا، جانی نقصان نہیں ہوا؟ جانی نقصان نہیں ہے جی۔ اچھا نہیں ہوا جی۔ تو اب پھر آپ نے جو پہلی رات تھی، جو کل رات تھی، وہ کس طرح گزاری گھر سے باہر؟ جی انکل کے گھر میں تھا جی۔ انکل کے گھر میں گئے، تو اب آپ انکل کے گھر میں کتنے دن اور رہیں گے؟ جی انکل کے گھر میں اور کتنے دن رہیں گے؟ 1 دن جی۔ اچھا، اس کے بعد کیا کریں گے؟ اس کے بعد جی انکل کے گھر میں ہوں جی۔ اچھا، تو آپ سمجھ گئے میں سے کیا پوچھنا چاہتا ہوں؟ بالکل میں سمجھ گیا ہوں کہ مطلب اس کے بعد آپ کا گھر ٹھیک ہو جائے گا؟ نہیں، میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ آپ اس کی کیا مدد کریں گے؟ اچھا میں اس کو ٹینٹ بھی دے دیں گے ہم، کہ اگر اس میں عارضی طور پر اپنے گھر میں رہنا چاہتا ہے، اور دوسرا اگر یہ انکل کے گھر میں رہنا چاہتے ہیں تو راشن، فوڈ آئٹم یہ ہم ان کو، اور کمبل، یہ نان فوڈ آئٹم یہ ان کو ہم فری دیں گے۔ کل آپ سے کسی نے رابطہ کیا ہے حکومت کی طرف سے؟ حکومت کی طرف سے جی ہم کو ایک ٹینٹ ملا ہے، آٹا ملا ہے جی، گھی ملا ہے، دال ملا ہے جی۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، ہمارے ساتھ کچھ یہاں کے مقامی عمائدین بھی موجود ہیں۔ السلام علیکم جی، ذرا تعارف کروائیں اپنا۔ میرا نام احمد شاہ ہے، میں ترجمان وسوات قومی جرگے کا۔ تو احمد شاہ صاحب، آپ کو یاد ہے کہ کچھ سال پہلے بھی میری آپ سے یہاں پہ ملاقات ہوئی تھی، تو اس وقت حالات کچھ اور تھے، اس وقت کچھ جو دہشت گردی ایک بہت بڑا مسئلہ تھی سوات کی، اب ایک قدرتی آفت کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں، تو یہ جو لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے آپ کے جرگے نے کیا کیا؟
جی ہمارے لوگ تو لگے ہوئے ہیں مختلف علاقوں میں. جو ہمارے جرگے کے جو مشران ہیں معیدین ہیں وہ مختلف علاقوں میں یعنی وہ لوگوں کی مدد کر رہے ہیں. جس کو ٹینٹ کی ضرورت ہے, کمبل کی ضرورت ہے, وہ پرووائڈ کر رہے ہیں ان کے اپنی مددات کے تحت. لیکن جب میں نے یہاں کی حکومت کے مختلف لوگ یہاں پر آ جائے, عمران خان بھی آئے, چیف منسٹر بھی آئے, پرائم منسٹر بھی آئے, تو وہ سب کہتے ہیں کہ کریں گے, دے دیں گے, وہ کریں گے. تو آج ان لوگوں کو بہت شدید ضرورت ہے. آج جتنی بھی اطلاعات آ رہی ہے لوگ سب کہتے ہیں کہ ہمارے گھر گر گئے ہیں. لیکن یہ ڈی سی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈی پی او صاحب بھی موجود ہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت کچھ کر رہے ہیں. نہیں, وہ کر رہے ہیں, یہ ہر جگہ پر پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن یہ ذرا سپیڈ اپ کرنا چاہیے نا. ابھی بھی یہ پروسیس سلو ہے. یعنی کل زلزلہ آیا تھا دوپہر کو اور آج دوسری رات آ رہی ہے, تو بہت سارے لوگ اس طرح ہے جو ابھی تک سروں پر چھت نہیں ہے, تو آج کسی جگہ پر ان کو منتقل کر دینا چاہیے تھا. تو یہ احمد شاہ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں جی؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں جی. میرا نام زید خان ہے, میں ہوٹل ایسوسیشن سوات کا بھی صدر ہوں. ہم نے ہر ہوٹل میں 2 کمرے پیک کر دیے ہیں جو متاثرین ہیں, جو آنا چاہتے ہیں. آپ کو گولی بھی لگی تھی؟ جی ہاں, مجھے گولی لگی تھی پیچھے سے. اور آپ کا ذکر ملالہ یوسفزئی کی کتاب میں بھی ہے. بالکل جی ہے, اس پہ میرا ذکر بھی ہے. اور اگر میں دعویٰ کر دوں کہ میری تحریک کی وجہ سے ملالہ پیدا ہوئی, اور ضیاء الدین اور یہ ہمارے دوست, ہم نے میری تحریک کی وجہ سے سب سے پہلے ٹارگٹ میں ہی تھا, مجھے ہی ٹارگٹ کیا گیا 3 اگست 2012 کو. اس کے بعد 9 نومبر کو ملالہ کو ہیڈ کیا گیا. تو ہم میدان ہم نے نہیں چھوڑا, ہم یہاں پہ موجود ہیں اور انشاءاللہ یہاں پہ اب امن ہے. اور ہم اگر کوئی ہے تو ہم مقابلہ بھی کریں گے. پہلے بھی مقابلہ کیا تھا, اب پہلے بھی ظلم کے خلاف آواز اٹھائی, اب بھی جو بھی ظلم کرے گا اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے, چاہے ہماری سیکورٹی ایجنسیاں کیوں نہ ہو. چلیں یہ بتائیں کہ اس وقت تو ہم زلزلے میں بات کر رہے ہیں, تو یہ جو اس وقت حکومت کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو جو متاثرین ہیں ان کے کیا بڑے بڑے مسائل ہیں؟ ان کو پوری طور پر شیلٹر کی ضرورت ہے, گرم لباس ان کی ضرورت ہے, اور کمبل کی ضرورت ہے. اور مجھے خوشی ہے کہ کل میں نے ڈی سی صاحب کو دیکھا کہ وہ پوری طور پر اسپتال میں موجود تھے. لیکن اسپتال نام کا تو ہے, لیکن اس میں سہولیات نہیں ہے. MRI مشین بند پڑا ہوا ہے, خراب پڑا ہوا ہے, انٹینشنلی خراب کیا گیا ہے. انٹینشنلی خراب کیا گیا ہے؟ جی میں کہہ سکتا ہوں انٹینشنلی خراب کیا گیا ہے, کیونکہ پرائیویٹ یہاں پہ MRI مشین ہے, تو وہاں خراب کر کے اس میں کمیشن ملتا ہے, تو لوگوں کو وہاں بھیجا جاتا ہے. یہاں لیبارٹری میں ہم نے ڈنگی اور دوسری سہولیات ہم نے دی ہے, مشینیں ہم نے خرید کی دی ہے یہاں پہ, اور کارڈیالوجی کی مانیٹرنگ مشینیں ہم نے خرید کر دی. اب بھی ہم متاثرین کے ساتھ ہیں, اور ہم نے تمام ہوٹلوں کو ہدایت کی ہے کہ جو بھی متاثرین آپ کے پاس آئیں ان سے پیسے نہ لیں, اور ان کو 2 کمرے فری میں دیں. یہ آپ نے بڑی سیریس ایلیگیشن لگائی ہے کہ MRI مشین جان بوجھ کے خراب کی گئی ہے. جی بالکل. میں اچھا, تو یہ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ اس علاقے کو دیکھ رہے ہیں. جی بات درست ہے؟ نہیں, یہ بات فرسٹ ٹائم میرے علم میں آئی ہے, تو میں اس کو انکوائر کر لوں گا, اور اگر ان کی بات سچ ہے تو یہ میں یقین دلا سکتا ہوں کہ میں مطلب انصاف دلا دوں گا کہ کسی نے ایسی حرکت کی. لیکن یہ میرے علم میں ابھی فرسٹ ٹائم یہ بات آئی ہے. اچھا, تو زاہد صاحب آپ نے کیوں نہیں لوکل ایڈمنسٹریشن کو کیوں نہیں بتایا کہ ہاسپٹل کی MRI مشین کام نہیں کر رہی؟ ابھی تو ہمارے منتخب نمائندے آئے ہیں ہزاروں کی تعداد میں. ابھی ہمارے ساتھ ناظم صاحب بھی یہاں پہ بیٹھے, یہ تو ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ جا کے اسپتال میں دیکھے کہ کون سی چیز خراب ہے, کون سی ٹھیک ہے. انسرائی کا مشین, ایکس-رے مشین بھی خراب ہے, وہ بھی بند ہے. تو جو یہ آپ نے بتایا کہ جو مقامی ہاسپٹل ہے مینگورا کا MRI مشین بھی بند ہے, ایکس رے مشین بھی بند ہے. بالکل جی, سب کچھ بند ہے. لیبارٹری میں بھی آپ کو نہیں, لوگ بیڈ گھر سے لے کے آتی ہیں مریضوں کے لیے. تھوڑا سا میں اضافہ کرنا چاہوں کہ آج مجھے ایک خبر ملی ہے کہ یہاں پر 3 سال سے UAE کی تعاون سے ایک ہاسپٹل بنا ہے, ابھی تک بند پڑا تھا, یعنی بالکل کمپلیٹ ہو گیا ہے. لیکن آج یہ گڈ نیوز ہے کہ شاید وہ کور کمانڈر آیا تھا اور انہیں آرڈر کیا ہے کہ اس کو کھول لو, کل سے اس کو آپریشن ہونا چاہیے. کنفرم نہیں ہے مجھے, لیکن کسی نے بتایا ہے. اگر یہ ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے. ناظم صاحب, سوات کے ناظم, اپنا تعارف کروائے. محمد علی شاہ نام ہے میرا, اور سوات کا ڈسٹرکٹ. میں نے آپ کے بڑے بڑے بورڈ تو دیکھ لیے ہیں ماشاءاللہ, تو انشاءاللہ ارادہ ہے کہ بڑے بڑے کام بھی سوات کی خاطر کریں گے. یہ جو MRI مشین نہیں ہے, ایکس رے مشین نہیں ہے یہاں کے ہاسپٹل میں, کل زلزلہ آیا تھا تو اس کا انتظام نہیں کر سکتے آپ؟ ماشاءاللہ کل سے جو سچویشن تھا
اور جس طرح آزمائش تھا اس پہ تو ہم پورے اترے ہیں. ایک ایک سنگل پرسن کے پاس ہم گئے ہیں جو ہمارے ساتھ زخمی تھے. کسی کی یہ شکایت سپٹل ہاسپٹل میں سے ایک بندے کی یہ شکایت آئی تھی کہ میں نے میڈیسن باہر سے لائی ہے, تو ایم ایس صاحب نے جیب سے پیسے نکال کے اس کو دیے. سب کے کھانے کا بندوبست بھی ہم نے کیا تھا, اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے جتنے کونسلر ہمارے ساتھ تھے سب نے اپنے گاڑیوں کو ایمبولینس کے طور پر استعمال کیا ہے. سب ہمارے ساتھ تھے اکٹھے, پولیس فورس, آرمی اور سول ایڈمنسٹریشن. ماشاءاللہ میں تو 100% مطمئن ہوں کہ جو کام کل سے ہم نے آج تک کیا ہے وہ ایک یہ جو اوپر تباہ شدہ مکانات ہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, یہ اوپر جو تباہ شدہ مکانات ہیں, تو یہاں پر کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگوں کو امداد ملی ہے, کچھ کو نہیں ملی. انشاءاللہ آپ کو پتہ ہے کہ حالات ایسے ہے کہ سب کو ایک دن میں ملنا یہ تھوڑا مشکل کام تھا, لیکن ایم آر آئی اور یہ آرمی کے ہاسپٹل کے بارے میں اگر میں بات کر لوں تو پھر اس پہ آ جاتا ہوں. ابھی آپ کے سامنے ذکر ہوا تو ماشاءاللہ اگر ویل ہے تو سب کچھ ہے. جیسے کہ آپ کے علم میں لایا گیا ہے کہ ہمارے پاس 2 ہاسپٹل تیار کھڑے ہیں. ایک کا 9 سال پروجیکٹ کا ہو گیا اور دوسرا جو ہے پچھلے 1 سال سے تیار کھڑا تھا. تو ماشاءاللہ آج ہم نے کھول دیا ہے, کل سے وہ آپریشنل ہوگا. یہ کون سا ہاسپٹل ہے؟ یہ یو اے ای کی تعاون سے بنایا ہے اور یہ ورلڈ کلاس ہاسپٹل. یہ تو کور کمانڈر صاحب آئے تو انہوں نے کھلوایا نا. کور کمانڈر صاحب سے ہم نے ریکویسٹ کی تھی, کل جی او سی صاحب سے ہم نے ریکویسٹ کی تھی, پھر ان کے سٹاف کا ارینجمنٹ ہم اور ڈی سی صاحب مل کے ہم نے کل سے اس کا منصوبہ بھی بنایا. اور ساتھ ہی جو ہمارے ساتھ زخمی تھے جن کا ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں تھی, یہ بات بالکل صحیح ہے, تو ان کو ہم نے پرائیویٹ کلینک میں بھیجے. وہ ان لوگوں کو جو ہم ہینڈل نہیں کر سکتے. جو سرکاری ہاسپٹل میں ایم آر آئی مشین اور ایکس رے مشین کام نہیں کر رہی, اس کا کیا کریں؟ ایم آر آئی مشین تو اس کا بجلی کا مسئلہ تھا, جیسے کہ ہمارے نالج میں لایا گیا. تو آج انجینئر امیر مقام صاحب نے ان کے لیے ایک ٹرانسفارمر کا بھی بندوبست کیا. اس طرح کی جو آفات آ جاتے ہیں تو ہمارا ٹوٹلی فوکس ایک ادارے پہ پڑ جاتے ہیں. جب ایسے حالات ہوتے ہیں تو 9 سال میں کوئی نہیں پوچھتا کہ یہ ہمارا ہاسپٹل کیوں نہیں ہوا اور اس طرح کی باتیں کیوں نہیں ہوئی. تو یہ ہمارا ایک المیہ ہے گورنمنٹ کا بھی اور عوام کا بھی کہ اس طرح کے حالات جب آ جاتے ہیں تو سارا فوکس ایک چیز پہ آ جاتا ہے. لیکن ہم نے اس حالات کو کیش کیا ہے کس کے خاطر؟ سوات کے خاطر نہیں, پوری ملاکنڈ ڈویژن کے خاطر. ایک نیا بلڈنگ کل سے کھل گیا ہے اور انشاءاللہ ودن 3 منتھس یہ نیا بلڈنگ جو دوسرا ہاسپٹل کا ہے یہ بھی ہو جائے گا, اور ساتھ ہی سروسز بھی انشاءاللہ. اچھا, ایک خاتون بھی ہمیں نظر آ رہی ہے. جی السلام علیکم, آپ وعلیکم السلام. کچھ بتائیں, اپنا پہلے نام بتا دیں. میرا نام نیلم چٹان ہے, اور جیسا کہ ابھی سر نے کہا کہ کل ہم نے ایک ہاسپٹل کھولا ہے. اصل میں اگر ہم دیکھیں تو قدرتی آفات کا پتہ نہیں ہوتا کہ کب آ جائیں. پہلے تو گورنمنٹ سے ریکویسٹ ہے کہ پہلے سے انتظامات کر کے رکھ کے ایسی چیزوں کے لیے کہ کب قدرتی آفات آئیں. دوسری یہ بات ہے کہ جس ہاسپٹل کے لوگ بات کر رہے ہیں کہ کل انہوں نے کھولا ہے, آئی تھنک کچھ سالوں سے وہ بند پڑا تھا, کل انہوں نے کھولا ہے. اس میں بجلی کا جو تھا وہ مسئلہ تھا. ہم خود ہاسپٹل میں تھے, رات 12 بجے تک لوگوں کو مشکلات کا سامنا تھا. تو اگر ایسی چیز ہے, مطلب آپ لوگوں نے صرف بلڈنگز بنائے ہیں, آپ لوگ اس کا افتتاح نہیں کر رہے. آج آپ نے ایمرجنسی میں اس کا افتتاح کیا اور جلدی سے اس میں مطلب مریض لائے گئے. تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے بلڈنگز بنائے ہیں تو خدا کے لیے ان کا افتتاح کرے اگر ایسے آفات آئے, تاکہ لوگوں کو کوئی مسئلہ نہ ہو. میں کچھ کہنا چاہتی ہوں. دیکھیے سب کی باتیں اچھی ہیں, ٹھیک بھی ہیں, صحیح بھی کہہ رہے ہیں, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان گلے شکوں کا وقت نہیں ہے. ہم سب کو مل کر ایک ساتھ ان لوگوں کو فوری طور پر ان کو جو اس وقت جس چیز کی ضرورت ہے ہمیں وہ ان کو فراہم کرنی چاہیے. جیسے ان کے ٹینٹس ہو گئے, گرم کپڑے ہو گئے, کمبل ہو گئے, خوراک کی اشیاء ہو گئی, اور ہاسپٹل لیکن علاج کے لیے ایکس رے مشین تو ہونی چاہیے نا ہاسپٹل میں. یہ صبح میں خود گئی ہوں, انہوں نے جو دیکھا ہے وہ میں نہیں جانتی, لیکن میں نے جو دیکھا ہے تو جتنے بھی فریکچرز جس کے تھے یا کوئی ہڈی ٹوٹی تھی ان کے تو ایکس رے پڑے ہوئے تھے. وہ ظاہری سی بات ہے ہاسپٹل میں. آپ کون سے ہاسپٹل کا ذکر کر رہے ہیں؟ جی آپ کون سے ہاسپٹل کا ذکر؟ سینٹرل ہسپتال کے. سینٹرل ہسپتال میں ایم آر آئی مشین بھی ہے اور اس میں ایکس رے مشین کا بھی ہے, لیبارٹری ہے. دونوں بیکار ہے. تو کیوں کب سے بیکار ہے؟ یہ کئی مہینوں سے بیکار. تو کئی مہینوں سے آپ نے کیوں نہیں بتایا ایڈمنسٹریشن کو؟ ہم نے احتجاج کیا ہے, ہم نے ریٹنلی دیا ہے, ہم نے ایم ایس کو کیا ہے, ہم نے ایگزیکٹو. چونکہ ہمارے پاس لوکل پوچھنے والا کوئی تھا ہی نہیں. اصل وجہ یہی ہے, لوکل لوگ آئے ہیں, الیکٹڈ لوگ آئے ہیں,
तो लोकल चीज़ों का पूछेंगे। जो MNAs हमने मुंतखब किए हैं वो इस्लामाबाद में होते हैं, जो MPAs है वो पेशावर में होते हैं। तो लोकल गवर्नमेंट का यही फ़ायदा है कि जब से हम आए हैं उस दिन से मैं हॉस्पिटल के पीछे लग गया हूँ। जो 9 साल का है ये मेरे साथ हमारे उमर फारूक साहब भी खड़ा है, तो उसके पीछे भी हम लग गए। अगर इसी तरह हम चले जिस तरह ये गवर्नमेंट की बाकी काम है तो वो हमें हैंड ओवर हो जाएगा 2017 में। लेकिन इस वजह से इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ हम पर उम्मीद है कि विदिन 3 मंथ्स वो हमें हैंड ओवर हो जाएगा और पूरे मलाकन डिवीजन के लिए सिर्फ एक ही हॉस्पिटल है हमारे। एक्चुअली जब से ये एक्सीडेंट हो गया है तो इसके बाद हम एडमिनिस्ट्रेशन में देखते हैं सिर्फ डिप्टी कमिश्नर साहब को और मुंतखब नुमाइंदों में देखते हैं हमारे नाज़िम आला साहब को, और इसके साथ हमारे PTI की जो फजल हकीम साहब वो घूमते फिरते हैं। लेकिन अभी तक जहाँ पे अभी आपने पूछा कुछ लोगों को तो कुछ तो मिल गया है ना। मैं पिछली की आपको ले जा रहा हूँ, वहाँ पे आप वज़ीर माल साहब का माला है, वहाँ आप देखे 60 से ज़्यादा घर तबाह हैं। मैं खुद वहाँ पे फिरा हूँ, आपका TV पे भी आएगा। उनको हमने पैसे भी दिए हैं सबको, और उनका किसी ने नहीं पूछा। सिर्फ आर्मी के कुछ लोग आए थे, उन्होंने कुछ पूछा है, बाकी कुछ भी नहीं। एक्चुअली कुछ करने की ज़रूरत है। ठीक है, यही मैं चाहता हूँ कि जल्द अज जल्द जिस तरह हमारी ये नुमाइंदे कर रहे हैं तो इसी तरह ये कर लें तो बेहतर है। आप काफ़ी बोल लिया आपने जी। सर जी जो शेख ज़ैद अस्पताल की ये बात कर रहे हैं, इसमें असल एक्चुअल मसला ये है कि इसमें जो मेन मसला ये एक्सप्रेस लाइन का है। एक्सप्रेस लाइन के लिए सूबाई हुकूमत ने पैसे जमा करा दिए है। अब ये वफाकी हुकूमत का काम है कि वो इस पर अमल दरामद करके काम शुरू करे। असल में ये मसला पेंडिंग इस लिहाज से है सर। दूसरा मसला ये जो एक्सरे की बात कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, आज मैंने खुद देखा है सर। हमारे MNAs हमारे MPs सारे कल रात तकरीबन 12 बजे तक वो हॉस्पिटल में थे, आज भी थे सर। और जो हम जो बेस्ट हम कर सकते हैं वो करे। जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वो सर चले ये आपने मान लिया कि सेंट्रल हॉस्पिटल की एक्सरे मशीन काम नहीं कर रही। नहीं काम कर रही है सर। वो तो मैं कह रहा हूँ कि मेरी खुद देखी हुई है वो काम कर रही है। क्यों जी, फिर ये सही है या आप सही? इमरजेंसी में अगर उन्होंने ठीक किया हो तो मैंने कहा कि एकदम लोड पड़ी है ना। तो मैं सही जवाब मुझसे ले लें। एक मशीन हमारा ख़राब है जो इमरजेंसी कैजुअल्टी में है, उसका वो फंक्शन नहीं करता जिस तरह होना चाहिए। बाकी हमारे पास 6 एक्सरेज है तो वही एक ख़राब है। बाकी MRI के जिस तरह भाई साहब ने बात की ये पहले दौर की बात है। वो अभी 1 महीने से जब हमारा सिस्टम आया है, मैं कह रहा हूँ जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि सिविल एडमिनिस्ट्रेशन और हम सब मिल के ये जिस मोहल्ले का मेरा भाई जिक्र कर रहे हैं उसी मोहल्ले से होते हुए मैं आया हूँ। वहाँ पे हमारे सारे काउंसलर मौजूद है और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन। मैं ये एक्सरे मशीन की डिबेट नहीं करना चाह रहा आपसे। आपने ये नाज़िम आला साहब जो है उन्होंने इतराफ़ कर लिया कि एक मशीन काफ़ी अरसे से ख़राब है, उसको ठीक होना चाहिए। एक छोटा सा मुझे वक्फा लेना है, वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। स्वाद से हामिद मीर एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। हम ज़लज़ले के मुतासरीन से भी बात कर रहे हैं। जो यहाँ की मुकामी इंतज़ामिया के लोग हैं वो भी मौजूद हैं, सोशल वर्कर्स भी मौजूद हैं। एक और मुतासरा शख्स हमारे साथ मौजूद है। आप बताएंगे आपका क्या नाम है और आपका क्या नुकसान हुआ? हमारा नाम सलाउद्दीन है। हमारा 3 कमरे कोर था, घर था, वो लकड़ी का और पत्थर का था, वो सर सब गिर गया था। अच्छा 6 बच्चे और 2 हमें 8 आदमी है सारा। तो आपकी पहली रात घर से बाहर कैसे गुजरी? हम तो बस उधर ससुराल के घर गया, उधर बस गुजारा करते हैं। तो ससुराल का घर सलामत था? हाँ। तो हुकूमत ने कोई ताउन नहीं किया आपसे? नहीं, असर तक तो कोई नहीं आया था। आज असर तक? आज असर तक। अच्छा। फिर इधर हमारा जो मेंबर था ना उसने हमको आटा भी दिया और टेंट भी दिया और कुछ दिया है अपने वस के मुताबिक। लेकिन आप कुछ बताएंगे, तारुफ कराएंगे आप? जी, मैं मियां गुल अमीर शहरियार हूँ। मैं वाली स्वाद का पोता हूँ। मैं ज़िला नाजिम हूँ। ये मेरा यूनियन काउंसिल है क्योंकि ये इलाका सबसे ज़्यादा डैमेज हुआ है क्योंकि गरीबों का इलाका है। इसमें कच्ची कोटियाँ थी तो अभी तक तो फ़िलहाल इनको कोई किसी किस्म का रिलीफ नहीं मिला। मैं सुबह से इनको हमदर्दी इनको सपोर्ट कर रहा हूँ, लेकिन एक सबका एक ही गिला है कि हमारे पास छत नहीं है सोने के लिए। चाहिए हुकूमत को और इंतज़ामिया को इनको फौरी तौर रिलीफ दिया जाए। नहीं तो आप काफ़ी देर से इंतज़ामिया की बातें सुन रहे हैं। इंतज़ामिया सुबह से घूम रहा हूँ ना, किसी का कुछ भी नहीं हुआ। बहुत कम लोगों को मिला है पर मेजॉरिटी जिनके घर तबाह हुए हैं उनको किसी किस्म का टेंट या नहीं मिला। जरा थोड़ा सा हुकूमत के करीब आए ना, हुकूमत से दूरी भी है ना आपकी। ये बताएं जी, ये सही कह रहे हैं या गलत कह रहे हैं?
नहीं, ये थी इनकी अपनी ऑब्जर्वेशन है। बहरहाल हमने जो ऑफिशियल तरीके से हम काम करते हैं, और मैं खुद भी सुबह पूरे ज़िले में मैं इस गांव में आया हूँ। मैंने मेरा मकसद ये है कि आप मेंशन करें, हमको ये नहीं चाह रहे कि आप लड़ाई शुरू कर दें यहाँ पे, क्योंकि मुतासरा इलाका है यहाँ पे, तो आप उनको बताएं कि कौन से इलाकों में मुतासरीन को अभी तक इमदाद नहीं मिली। ये इलाके, इसमें तकरीबन 80 घर तबाह हुए हैं, पर 80 में से 10 लोगों को 10 वो मुतासिर लोगों को वो टेंट्स मिले, पर बाकी जो पहाड़ों के ऊपर रहते हैं उनको फिलहाल कुछ किसी चीज़ का इमदाद नहीं हो। जी नाज़मी आला साहब, कौन सा ये है? बिल्कुल, चूँकि ये मेरा डिस्ट्रिक्ट का मेंबर है और ज़ाहिर है एक ही काबीना का हम हिस्सा है, ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हमारे पास जो दस्तयाब वसाइल थे, जो जितने टेंट हमारे पास थे वो तो हमने दे दिए, बाकी ऑलरेडी आ रहे हैं, कल तक इंशाल्लाह वो भी लोगों को मिलेंगे। जी सर। देखिए, इसमें बास घर ऐसे होते हैं थोड़े पार्शली उनको नुकसान हो जाता है, तो वो टेंट में रहना पसंद नहीं करते। उनको ज़रूर हम फूड आइटम्स देंगे, लेकिन यह है कि अगर किसी को वैसे ही मतलब वो कह रहे हैं कि हमें टेंट्स दे दे, तो कल इंशाल्लाह इन सबको हम टेंट्स भी प्रोवाइड कर देंगे और कंबल भी साथ दे देंगे। अच्छा, आप मुतमिन हैं जी इनकी बात से? जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? आगे आए। तालीम की सर, मेरा नाम मोहम्मद यार खान है, और एक जहांजेब कॉलेज है ना, वो तो सारा डैमेज हो गया है। कल ये जहांजेब कॉलेज तो बहुत पुराना है। हाँ, वो तो डैमेज हो गए। अगर आप खुद विजिट कर दे, उसका मायना कर दे, आज तक कोई नहीं आया है। कल क्लासेस शुरू हो गए या होगा, उसके जरिए डीसी साहब को भी लेटर दिए हुए है और सब लेटर दिए हुए हैं। उसके डीसी साहब से बात कर लेते हैं, क्योंकि जहांजेब कॉलेज जो है उसमें तो बहुत बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। बिल्कुल, वो बड़ी पुरानी बिल्डिंग है, इनकी बात सही है, लेटर भी आया हुआ है और हमने CNW को लिख दिया है। कल वो असेसमेंट करेंगे कि आया ये रहने के काबिल है या नहीं। अगर माइनर कोई रिपेयर इसकी जरूरत है तो वो हम उसका हॉस्टल जो है वो तो डैमेज हुआ है, लेकिन जो क्लासरूम्स हैं, क्लासरूम्स भी डैमेज हुए हैं। नहीं, वो तो इंजीनियर्स ही उसकी असेसमेंट कर सकते हैं कि आया अब रहने के काबिल है या नहीं। अगर नहीं है तो हम इनको शिफ्ट कर देंगे, और अगर थोड़ी माइनर रिपेयर की जरूरत है तो वो हम फौरन रिपेयर कर देंगे। जी मीर साहब, रात को जैसा नवाज शरीफ साहब ने पहले उन्होंने बोला कि वो रात को निकल रहा है, आज हम बहुत पुरुमेद थे कि आज उस बात का दौरा करेंगे, लेकिन उसने सिर्फ पिज़ाई दौरा किया। इससे तो अच्छा था वो टी पर बैठ के जो है उससे शांगला तो गए ना, वो शांगला तो वही स्कोरिंग का सियासत हो रहा है। जैसा मेरे मुकाम का जिला शंगला है, उसने उसको लेके गया। तो हालांकि ये स्वाद जो है ना, ये इन सारे मलकन डिवीजन में सबसे बड़ा जिला भी है, शहर भी है, तो इसको इधर आना चाहिए था, क्योंकि यहाँ पे सारी जिले भी नज़दीक है, सारे अजला। तो उसने शंगला लेके गया। हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो हाल में हुआ है उस पर सियासत बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। अगर नवाज शरीफ साहब शांगला गए तो वो भी अच्छा इकदाम है, अगर कोई दूसरा वजीर आला या कोई दूसरा इधर आया तो वो भी अच्छा इकदाम है। लोगों को रिलीफ मिल रही है, ऐसा नहीं है कि नहीं मिल रही। वैसे चीखने पुकारने से कुछ नहीं होता, हालात बिल्कुल काबू में है, ठीक ठाक है। हुकूमत से हमारा सिर्फ यही मुतालबा है। आप जरा तारुफ कराएंगे आप कौन है? जी, मैं जिले काउंसलर हूँ, इरशाद मेरा नाम है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग से ताल्लुक़ रखता हूँ। मुस्लिम लीग नून से? जी। आपकी गुफ्तगू से पता चल और सिटी से ताल्लुक़ रखता हूँ। इधर हालात हमने कल से भी, लेकिन ये भी तो यहाँ के मुंतखब काउंसलर है ना, ये नौजवान, तो ये भी तो कुछ मसाइल बयान करें। मसाइल बयान करने का मकसद किसी को डिग्रेड करना नहीं है, मसाइल बयान करने का मकसद मसाइल को हल करना है। मैं इसके साथ एग्री करता हूं सर, मगर हमारे साथ इंतज़ामिया बड़ी कोऑपरेटिव है। डीसी साहब कल से मेरे ख्याल में सुई भी नहीं है, 12 बजे से हम उधर सेंट्रल हॉस्पिटल पे मौजूद थे, SSP साहब भी थे, सब मौजूद। तो अगर मुस्लिम लीग नून का बंदा मुझे ये कह रहा है कि स्वात की ज़िलाई इंतज़ामिया बड़ी कोऑपरेटिव है, इसका मतलब है कि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की हुकूमत सही काम कर रही है। हुकूमत कर रही है या नहीं कर रही, इंतजामिया यार ये देखो ना, आप सही बात करो ना यार। नहीं, हमारे इधर लीडर जो है, हमारे इधर लीडर जो है अमीर मुकाम साहब है, वो कल टाइम पे पहुंचे हैं हॉस्पिटल पे, उसने विजिट की है। फिर उन्होंने इतना किया है कि जो कैजुअलिटी की बात कर रहे हैं ये लोग, उसकी डिमांड से GOC से उसने बात की है, उसकी डिमांड पे वो आया, उसने खोल लिया। रात को तमाम मीडिया वाले भी आए थे, सबके साथ रिकॉर्ड पे मौजूद है। मुहिबुल्लाह खान भी कल रात को मौजूद था, फजल हकीम साहब भी मौजूद था, मुराद सईद साहब रात को आया हुआ है, उसको गाड़ी खराब हुआ, दूसरा गाड़ी उसके पीछे चले गए, उसको लाया। आज कलागी का भी दौरा किया उसने पूरी। जी, आप क्या कहना चाहें? मैं सिर्फ यही बात करना चाहती हूँ, कल मैं खुद गई हूँ हॉस्पिटल, वहाँ भी मैंने देखा है इंतज़ाम बहुत अच्छा था वहाँ का। इस पे सियासत नहीं करनी चाहिए। मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगी कि हम सबको
ہم سب کو مل کے ہر ایک پارٹی نے مل کے یہی کام کرنا ہے. جن کے گھریں ٹوٹ گئی ہیں ان کے لیے گھریں بنانے ہیں. میرے پڑوس میں ایک فیملی آئی ہے جن کے خاندان میں 10 لوگ ہیں اور وہ دو بندی جو ہے ایک ایک کے گھر میں رہ رہے ہیں. تو ان کے لیے کچھ کیا جائے نہ کہ سیاست کیا جائے اس ٹائم. لاسٹ ورڈ. جی یہی کہنا چاہتے ہیں کہ جیسے انہوں نے جان زیب کالج کی بات کی, اب تو آفٹر شاکس بھی آئیں گے, ظاہری سی بات ہے, اتنا بڑا زلزلہ ہوا ہے. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو اسکول ہیں وہ بھی کافی متاثر ہوئے ہیں, تو ہمیں ان بچوں کے لیے بھی کچھ کرنا چاہیے. ان کے اسکول کا خاص خیال یہ نہ ہو کہ کہیں آفٹر شاکس ہو بچوں کو نقصان. جی سر یہ تو ہو گئی, لیکن کس نے یہ نہیں بتایا کہ کل بھی ادھر لوگوں نے کھلے آسمان رات گزاری اور آج بھی وہ گزار رہی ہے, تو ان کے لیے لوگوں نے کیا کرنا ہے. تو یہ ہے نا ساتھ ہمارے کھڑے, بتائیں گے. جی ان کو بتائیں کہ کہاں پہ لوگوں نے رات کھلے آسمان تلے گزاری. آج بھی وہ گزار رہی ہے. کہاں پہ؟ ادھر شنڈالہ جو ہے نا, یہ شنڈالہ مقام ہے, اس میں تقریباً 40-50 گھر ایسے ہے کہ وہ آسمان تلے, مطلب ہے کہ رات کو. جی سر, یہ آپ کے نوٹس میں ابھی ہی اسی موقع پہ ان کے ساتھ اپنے بندے بھیجنے کو تیار ہوں, اور ابھی اگر وہ میں ابھی ان کے ساتھ بندے بھیج دوں گا, اور اگر ایسی صورتحال ہے تو یہ نامناسب بات ہے. ہماری روایت ایسی نہیں ہے. ہم 22 لاکھ لوگ یہاں سے گئے اور مردان کے لوگوں کو گھر میں رہیں, تو یہ کیا مشکل ہے کہ ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی کو اپنے گھر میں بٹھائے. اس بات کی میں بالکل حمایت نہیں کرتا. یہ پختون روایت کے خلاف بات ہو رہی ہے. باقی مشکل ہے, مشکل ضرور ہے. لوگوں کو ہم ٹینٹ بھی دے رہے ہیں, لوگوں کو ہم کھانا, لیکن یہ کہہ رہے ہیں نا کہ رات کھلے آسمان تلے گزری. لیکن میر صاحب 100% سب کو نہیں دے رہے. یہ حامد میر صاحب آخری الفاظ کہنا چاہتی ہوں. یہ وقت جو ہے نہ ہمیں سیاست کرنی چاہیے, نہ ہمیں دوسری باتوں پہ دھیان دینا چاہیے, نہ ہی ہمیں پوری ذمہ داری حکومت پہ ڈالنی چاہیے. لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ 60 لوگوں نے رات کھلے آسمان تلے گزاری. ہاں بالکل, ادھر میرے ساتھ 2-3 بندے اور بھی ہے. یہ وزٹ ہم نے خود کیا ہے. چلے ابھی میں گفتگو ختم کرتا ہوں, اور آپ ڈی سی صاحب کو, ڈی پی او صاحب کو, باقی یہ ناظم اعلیٰ صاحب موجود ہیں, آپ ان کو وہاں پہ لے جائیں, ٹھیک ہے. اور کل میں دوبارہ آپ سے پوچھوں گا کہ مسئلہ حل ہوا یا نہیں ہوا, ٹھیک ہے جی. یہ اچھا, اب یہ جو صورتحال آپ کے سامنے ہے, ہم نے صرف سوات کے ایک متاثرہ علاقے میں گفتگو کی ہے, اور یہاں پہ منتخب نمائندے بھی موجود ہیں, متاثرین بھی موجود ہیں, مقامی انتظامیہ بھی موجود ہے, پولیس آفیشلز بھی موجود ہیں. مسائل بہت زیادہ ہیں, لیکن وسائل جو ہیں وہ ابھی مزید چاہیے. تو وفاقی حکومت کو, صوبائی حکومت کو, اور دیگر جو امدادی ادارے ہیں ان سب کو مل جل کے متاثرین کی مدد کرنی ہے. کیمرامین حمران الیگزینڈر اور عبدالسلام سومرو کے ساتھ حامد میر کو سوات سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.